ایمان کو چینج کرا دیا گیا ان حضرات کو کوئی شکایت ضرور ہے وہ نہ لگائے. دوسری ایک بات یہ فرمائی اس موقع پر کہ زیادہ نفع سامنے بیٹھنے والا ہوتا ہے اور تمہارا مدمت فک نہیں ہو اور وہ میرے سامنے میرا دل لگا رہتا ہے اور اگر پیچھے اور ادھر ادھر منتشر ہو طبیعت ہو سکتی بڑوں کی بات ہے اور میں تو ناقی ہوں اور بڑوں کی بات سنیں جو سب نے نفع حاصل کیا ہے تو ہمیں بھی نفع حاصل کرنا چاہیے. جو ضعیف لوگ حضرات ہیں یا جن کو حضر ہے یا تکلیف ہے تو بے شک ایک لگا کر بیٹھا جائے ان کے لیے کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن جو ماشاء اللہ جوان ہوں صحت مند ہے اور کوئی عذر بھی نہیں ہے تو ایسے حضرات کو ایک قرار بیٹھنا اچھا ہے اور کوشش یہ کی جائے کہ پیچھے کوئی نہ بیٹھے اور منتشر ہو کے لوگ نہ بیٹھے بلکہ سامنے کی جانب جتنے زیادہ بیٹھے وہ نہیں بیٹھا. یہ نماز پڑھنے کے بعد اچانک کچھ بات یاد تھی آپ حضرات کے روزگاری کاروباری میں شامل بھی ہیں تو بندے کا قیام سب تین دن ہے میں زیادہ وقت ہوئی اپنی اسلام کی مدد سے حاضر ہوا ہوں آپ کے قدموں میں جگہ تھوڑی دیر بیٹھنے کی سعادت نصیب ہو گئی تو یہ بھی میرے لیے بہت خاص ہے. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. کافی
اپنے مشکل پاک کی طرف اس وقت کی ملاقات میں سورۃ العصر کی تلاوت کا شرف حاصل ہو. یہ سورۃ مبارکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. ساتھ ہی باری تعالی نے ہم ان کی عظمتوں کے قربان ہو جائیں. سب سے پہلے زمانے کی قسم کھائی. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ میں زمانہ میں خود زمانے کو برا مت کہا. اللہ سب سے بڑا ہے. یا اللہ آپ قسم کھا کے فرما رہے ہیں کہ بے شک نوع انسان تمام انسان خسارے میں ہیں, نقصان میں ہیں, توٹے میں ہیں. ہاں وہ لوگ خسارے میں نہیں ہیں جو ایمان والے, جن کے پاس ایمان کی دولت ہے. اور وہ نیک اعمال کا اہتمام رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کو حق اور صبر کی تاکید کرتے رہتے ہیں. جن انسانوں میں یہ چار خوبیاں ہیں, ایمان, نیک اعمال, وصیت حق اور وصیت صبر, وہ دونوں جہاں میں خسارے سے نقصان سے بچے ہوئے ہیں. حدیث شریف میں ہے, ایک صحابی فرماتے ہیں کہ مدینہ طیبہ میں دو صحابی ایسے تھے کہ آپس میں جب ملاقات کرتے تھے اور جب تک سورۃ العصر کی تلاوت نہیں کر لیتے تھے ایک دوسرے سے جدا نہیں تھے. مثلا زید نے بکر سے کہا کہ بھئی تو سورۃ العصر سن لے اور تو مجھے بھی سنا دے. ان کی ملاقات کی ابتدا اور انتہا سورۃ العصر کی تلاوت پر ہوا. اور واقعی انسان اگر اس سورت کے مطالب کے اندر غور کرے کہ کیا مطلب ہے ذات باری تعالیٰ کے احکام کا, تو اس کو اپنی حقیقت سامنے آیا. حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لوگ سورۃ العصر میں تدبر سے کام لیتے, غور سے اس کو سمجھ لیتے, تو یہ قرآنی سورت ان کی ہدایت کے لیے کافی سرمایہ تھی, کافی خزانہ. ذات باری تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھا کر ایک عجیب ارشاد فرما دیا. قسم ہے زمانے کی. میرے حضرت نے ایک مرتبہ بڑی عجیب بات فرمائی کہ زمانے میں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی, اور یہ قسم ان کی طرف بھی ہے. اور ایک بڑی عجیب بات یہ ہے کہ قسم ہے عصر کے وقت. اے انسان, تیری زندگی کا سورج اب عصر کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟
سورج ڈوبتا ہے، آفتاب غروب ہوتا ہے، مغرب کا وقت شروع ہو جاتا ہے، عصر اور مغرب کے درمیان کوئی تیسرا وقت نہیں ہے۔ اے انسان، وقت عصر کی قسم، اب تیری زندگی کا سورج عصر کے وقت پہنچ چکا ہے، بس اس کے بعد ڈوبنے ہی والا ہے۔ تو ذرا سمجھداری سے کام لے۔ بلا شبہ تمام انسان خسارے کے اندر ہیں، بس کامیاب وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کا اہتمام کیا، اچھے اعمال کا اہتمام کیا، حق کی اور صبر کی تاکید ایک دوسرے کو کرتے رہے۔ اللہ کو شکر ہے کہ اللہ نے ہماری درخواست کے بغیر، بن مانگے، بلا استحقاق مسلم گھرانے میں پیدا کر کر ایمان کی دولت سے مالا مال کرنا، اور اس پر کتنا بھی شکر کیا جائے کم۔ اولاد آدم میں پیدا کیا، حیوان بھی بنایا، انسان بنایا، اور پھر انسان بھی مسلمان بنایا، اللہ کا شکر۔ اور اپنے بزرگوں کی برکت سے اللہ نے ہمیں یہ شعور عطا فرمایا کہ نیکی کی طرف ہماری طبیعت چلتی ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے، اس کی قدر کرنی چاہیے۔ میرے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ نیکی کی طرف طبیعت کا چلنا دراصل یہ خطاب ربانی، اللہ تعالی کی طرف سے یہ خطاب ہے بندے کے قلب پر، یہ نیکی کر، اب یہ نیکی کر، اب یہ نیکی کر، اب یہ نیکی کر۔ صرف اس موقع پر ایک بات دیکھی جائے، اس نیکی کے کرنے میں کوئی واجب شرعی تو فوت نہیں ہو رہا ہے، بس کتنی سی بات دیکھی جائے۔ اور والعصر سے ایک بات ہمیں یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ ہماری زندگی کا جو سرمایہ ہے وہ سیال سرمایہ، رقیب پتلا مثل پانی کے، جس کی مثال بعض بزرگوں نے برف سے دی ہے۔ کہ اے انسان، تیری زندگی جو ہے وہ برف کی ایک سل ہے، برف کی ایک کین ہے، برف کی ایک سل ہے، اور برف کا کام ہے پگھل پگھل کر بہہ جانا اور ختم ہو جانا۔ ہمارے حضرت نے برطانیہ کے زمانے کا ایک پرانا واقعہ سنایا، غالباً سہارنپور میں نیا نیا برف آیا تو ایک شخص نے بہت سارا برف لے کے ٹاٹ میں لپیٹ کے گاؤں جانے والے ایک شخص کو کہا کہ میری بیوی کو دے دینا کہ اس کو استعمال کر۔ وہ بیوی بیچاری جانتی نہیں تھی کہ اس کا استعمال کیسے ہوتا ہے۔ اس نے سوچا کہ آج جمعے کا دن تو ہے، اتوار کو چھٹی ہوتی ہے، دفتر سے وہ آئیں گے، اور پہلے زمانے کی عورتیں اس بات کا بڑا خیال کرتی تھیں کہ شوہر کے بغیر اس کی غیر موجودگی میں کوئی نہ نئی چیز پکاتی تھی نہ نئی چیز کھاتی تھی، تو لاؤ میں سنبھال کے رکھے دیتی ہوں اور جب وہ آئیں گے تو مل کر استعمال کریں گے۔ اور اس نے بڑی احتیاط سے ٹاٹ میں لپٹے ہوئے برف کو مزید کپڑا لپیٹ کر ایک کونے کے اندر رکھ دیا، اور رکھ کر وہ اپنی جگہ مطمئن ہو گئی کہ پرسوں وہ تشریف لائیں گے تو اپنے شوہر کے ساتھ مل کر استعمال کریں۔ یہ تفریحی بات نہیں بلکہ اس سے کچھ سبق حاصل کرنا چاہیے۔ کیا فرمایا بزرگوں نے کہ تمہاری زندگی کی مثال برف کی سل کی طرح ہے، اور برف کا کام ہے پگھلنا اور ٹپک ٹپک کے ختم ہو جانا۔ اے کاش ہم اس کا مصرف درست کر لیں، استعمال درست کر لیں۔ برف کو آپ روڈ پہ ڈال دیجئے، وہاں بھی پگھلے گا، وہاں بھی پگھل جائے گا۔ گٹر میں ڈال دیجئے، وہاں بھی پگھل جائے گا۔
نالی میں ڈال دیجیے وہاں بھی پگھل جائے گا، اور اگر آپ مسجد کی سبیل میں ڈال دیجیے تو دیکھیے مصرف صحیح ہو جائے گا، پگھلے گا وہاں بھی لیکن نمازیوں کو ٹھنڈا پانی مل جائے گا. ہمیں اپنی زندگی کا استعمال اور مصرف صحیح کرنا چاہیے. اتوار کو اس کا شوہر آیا کہ بھگوان میں نے برف بھیجا تھا، دیکھو کیسی نئی چیز نکلی ہے، کچھ مزہ آیا استعمال کرنے میں؟ کیسی میں نے آپ کی وجہ سے استعمال نہیں کیا تھا، بہت سنبھال کے رکھ دیا ہے، میں ابھی لے کر آتی ہوں. اس نے سر پکڑ دیا کہ اس بھولی بھالی سے بھی حد ہو گئی، اب اس میں کیا بچا ہوگا. جب وہ گئی تو ٹاٹ اور کپڑے کے سوا کچھ بھی نہیں تھا برف آئے. تو میرے حضرت فرماتے تھے کہ حکیم الامت حضرت خانوی نے یہ واقعہ اپنی مجلس میں بیان فرمایا، فرمایا کہ کفن موجود مردہ غائب، کفن موجود اور مردہ غائب. اے انسان، تیری زندگی کا جو سرمایہ ہے اس سے یاد سرمایہ ہے مثل پانی کے اور مثل برف کے ہے. حضرت خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ حکیم الامت حضرت خانوی کے محبوب خلیفہ رات میں موت کو فرماتے ہیں، ہو رہی ہے عمر مثل برف کم. عمر بڑھ نہیں رہی کسی انسان کی، لوح محفوظ میں جو ہماری عمریں لکھی ہوئی ہیں جتنی اور جتنی ہو چکی ہیں اصل میں سے اتنی کم ہو چکی ہے. ہم سب جانے والے ہیں، قریب الختم ہے. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدل، ایک ایک سانس کے ساتھ تیری زندگی کم ہو گئی. اور تیری زندگی کا جو سانس گزر گیا بس وہ گزر گیا، اصل میں سے کم ہو گیا. یاد رکھیے، عمر کے اندر ضبط کا فائدہ نہیں ہے بلکہ تقسیم کا فائدہ ہے، جمع کا فائدہ نہیں ہے، تفریق کا فائدہ ہے. اللہ کا احسان ہے کہ ذات باری تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا، اور ہمیں ایمان موجودہ کے اوپر شکر کرنا چاہیے. حکیم الامت حضرت خانوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت خاتمہ بالایمان کے لیے کوئی مؤثر نسخہ ہے؟ ماں ہے ایمان موجودہ اور ایمان حاصلہ پر شکر کرتے رہیے کرتے رہیے. لئن شکرتم لازیدنکم کے تحت ایمان بڑھتا رہے گا بڑھتا رہے گا، اور جب دنیا سے رخصتی کا وقت آئے گا تو زندگی بھر سے زیادہ ایمان ہوگا، اور غلبہ ایمان میں روح آپ کی نکلے گی، خاتمہ بھی ایمان نصیب ہوگا. یا اللہ نے توفیق عطا فرما کہ ہم اپنے ایمان پر روزانہ شکر کیا. بھائی ایک تو ایمان پر شکر ہے، دیکھیے شکر دو طرح سے ہوتا ہے، ایک شکر سنت ہے ایک شکر فرض ہے. شکر سنت تو یہی ہے کہ آپ اپنی بے شک مادری زبان میں یا عربی کے کلمات میں اس طرح بھی جی چاہے زبان سے شکر کریں کہ اللہ تیرا احسان ہے کہ تو نے مجھے ایمان کی دولت سے مالا مال سنایا، یہ شکر سنت ہے. شکر زبانی کیا ہے؟ شکر سنت ہے. اور شکر فرض یہ ہے، ہمارے اکابر کا اجماع ہے اس بات پر کہ ایمان کے خلاف جتنے بھی تقاضے ہیں ان سے باز رہے، یہ شکر فرض ہے. یاد رکھیے، تقوی اختیار کرنا شکر فرض کے تحت. مومن کو دونوں شکر اختیار کرنے چاہیے، مومن شکرین کا، دونوں شکروں کا عادی ہونا چاہیے. شکر سنت کا بھی پابند ہو اور شکر فرض کا بھی پابند ہو. زبان سے شکر کرنا شکر سنت ہے، اور ایمان کی حفاظت کے لیے تقوی اختیار کرنا، اللہ کی نافرمانی سے باز رہنا، گناہوں کو چھوڑ دینا، گناہوں سے بچنا، یہ شکر فرض ہے. اللہ تعالی ہمیں شکر سنت کی بھی توفیق عطا فرمائے اور شکر فرض کی بھی توفیق عطا فرمائے. اب یہاں پر آگے ایمان اور نیک اعمال کے بعد دو باتوں کا ذکر ہے، حق اور صبر کا، لیکن وصیت کے ساتھ میں. وصیت کہتے ہیں ہماری زبان میں پرزور تاکید،
جیسے مرنے والا مرنے سے پہلے اپنی اولاد کو بٹھا کر پر زور تاکید کرتا ہے کہ دیکھنا فلاں بات کے قریب مت جانا اور فلاں بات کی پابندی کرنا، اس کو وصیت کہتے ہیں، خاص نصیحت کو، پر زور تاکید کو وصیت کہا جاتا ہے۔ اب یہاں پر ذات باری تعالیٰ نے دو باتیں فرمائی ہیں، ایک وصیت حق اور دوسرے وصیت سر۔ حق کی تاکید بھی فرمائی گئی ہے اور صبر کی تاکید بھی فرمائی گئی ہے کہ یہ اہل ایمان جو اعمال صالحہ میں مشغول رہتے ہیں، ان کی عجیب شان ہے، یہ ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہتے ہیں حق کی، اور ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہتے ہیں صبر کی۔ تو باطنی مقامات میں حق اور صبر یہ دو مقام ہیں، ہمارے مشائخ فرماتے ہیں یہ دو مقام ہیں حق اور صبر، اور مجموعی طور پر منشا دونوں مقاموں کا ایک یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی سے بندہ باز آ جائے اور ذات باری تعالیٰ کے فرمان کا پابند ہو جائے۔ دیکھیں، ایک ہوتے ہیں شبہات اور دوسرے شہوات، نہ شبہات ہونے چاہیے اور نہ شہوات کے تابع ہونا چاہیے۔ اور ایک بات یہ فرمائی کہ اچھے عقیدے اور اچھے کاموں کے مجموعے کا نام حق ہے اور برے کاموں کے چھوڑنے کا نام اور برے کاموں سے باز آنے کا نام، برے کاموں سے بچنے کا نام سب ہے۔ حضرت مسیح امت نے ایک مرتبہ بڑی عجیب بات فرمائی کہ بھئی صبر بھی خوب ہے، صبر بھی خوب ہے، مقامات باطنہ میں مقام صبر ایسا عجیب مقام ہے کہ ہر مقام میں اس کی ضرورت ہے، حتیٰ کہ شکر میں بھی اس کی ضرورت ہے۔ جب تک آدمی میں مستقل مزاجی نہیں ہوگی تو شکر کیسے کرے گا؟ اعمال صالحہ میں اس کی ضرورت ہے، نیکی کے اہتمام میں اس کی ضرورت ہے، گناہوں سے بچنے میں اس کی ضرورت ہے۔ تو عزیزان من، ہمارے بزرگوں نے وصیت حق سے امر بالمعروف کو لیا ہے اور وصیت صبر سے نہی عن المنکر کو لیا ہے کہ مومن میں یہ دونوں صفات ہونی چاہیے کہ وہ نیکی کا پھیلانے والا بھی ہو اور نیکی کا حکم کرنے والا بھی ہو، اور برائی سے بچنے والا اور برائی سے بچانے والا بھی۔ اللہ تعالی ہمیں وصیت حق اور وصیت صبر دونوں پر عمل کی توفیق عطا کرے۔ اور یہیں سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ بہت سے لوگ اعمال میں، فضائل میں، نیکی کے کاموں میں بڑے سرگرم ہوتے ہیں اور جنت میں جانے کے اسباب کو اختیار کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ ہماری مغفرت ہو جائے اور کافی چستی کا مظاہرہ کرتے ہیں، لیکن بیوی، بچوں، رشتہ داروں اور عام مسلمانوں کی فکر نہیں کہ ان کی نجات کیسے ہو، صرف اپنا فکر ہے۔ یاد رکھیے، یہ بات جو ہے مناسب نہیں، ہمارے اکابر نے فرمایا یہ بات مناسب نہیں ہے کہ اپنی نجات کا فکر کرے، اپنی مغفرت کا فکر کرے اور دوسروں کا فکر نہ کرے، یہ بات بالکل غلط ہے۔ جہاں خود جنت میں جانے کی تیاری ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ میری بیوی بھی جنت میں جائے، میری اولاد بھی جنت میں جائے، میرے رشتہ دار بھی جنت میں جائیں، میرے احباب بھی جنت میں جائیں، پوری امت جنت میں جائے۔ کیونکہ بھائی یہ امت جو ہے میری امت نہیں، یہ امت صرف امت نہیں بلکہ یہ امت دعوت ہے۔ ذات باری تعالیٰ نے اس امت کو صرف امت نہیں بنایا، خیر امت بنایا ہے اور امت دعوت بنایا ہے۔ لہذا یہ امت تبلیغ کی مکلف ہے، تبلیغ کی مکلف ہے۔
اور بارے ہمارے اکابرین گنگو یاد آتا ہے، حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری یاد آتے ہیں، ان حضرات کے دار التزکیہ سے کتنی بڑی تعداد علماء مبلغین کی نکلی اور کیسے کیسے کاموں نے وہاں سے جنم لیا۔ آج اگر ہم کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور حاصل کرنی چاہیے اور حاصل ہو سکتی ہے، اختیاری ہے، لیکن کیسے حاصل ہوگی کہ ہمارے اکابر نے بزرگوں کے سامنے جو زانو ادب طے کیے اور ان سے جو ہدایات لی، ان ہدایات کے مطابق جو کام کیا، اس انداز سے آج بھی کامیاب ہو سکتی ہے۔ دیکھیے، ایک تبلیغ فرض عین ہے، ایک واجب عین ہے، ایک سنت عین۔ اپنے وجود میں سر سے لے کے پیر تک اللہ کے دین کو پورے طور پر رائج کرنا، راسخ کرنا، جمانا، اپنے وجود کو اللہ کے دین کا پابند کرنا، یہ فرض عین ہے۔ اور اسی دین کو جس سے ہم نے اپنی نجات کا راستہ متعین کیا، اسباب مغفرت حاصل کیے، گھر کی چار دیواری میں بیوی بچے ہمارے ماتحت ہیں، ان میں اللہ کے دین کو عملاً لانا اور سر دھر کی کوشش کر کے اللہ کے دین کو اپنے گھر کی چار دیواری میں جاری کرنا، ماتحت لوگوں میں جاری کرنا، حلقہ اثر میں جاری کرنا، یہ واجب ہے۔ اور اسی فکر کو مزید محدود نہ کیا جائے بلکہ آگے بڑھایا جائے کہ میرے محلے کے مسلمان، میرے قریب کے پڑوسی اور اس سے آگے بڑھ کر اور لوگ، ان کا کیا بنے گا؟ ان کو بھی حسب استعداد دعوت دینا، یہ سنت ہے۔ میرے حضرت کے لیے ارشادات عالیہ ہیں، تبلیغ فرض عین، واجب عین، سنت عین، اور ہمارے اکابر نے اس پہ عمل کیا۔ دیکھ لیجیے، حضرت مولانا گنگوہی رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمت اللہ علیہ کہ یہاں سے کتنی بڑی شخصیت پیدا ہوئی، حضرت مولانا محمد الیاس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ۔ تو دار التزکیہ سے اللہ نے اتنا بڑا مبلغ نکالا، دار التزکیہ سے ذاتِ باری تعالیٰ نے کس کام کی ابتدا کرا دی جو آج سارے عالم میں پھیلا ہوا ہے۔ پہلے زمانے کی جوہلا پیر کہتے تھے، حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے الفاظ ہیں کہ خدا ناز کرے ان جوہلا پیروں کا جو یوں کہتے ہیں کہ شریعت اور ہے، طریقت اور، شریعت اور ہے اور طریقت اور ہے، بالکل غلط ہے، جھوٹ ہے۔ شریعت علم است، طریقت عمل است، لازم و منظور، الگ نہیں، بالکل ایک ہی چیز ہے۔ بھائی، شریعت کے احکام پر سچے دل سے عمل کا نام طریقت ہے، اسی طریقے سے اصلاح و تبلیغ لازم و ملزوم، یہ دونوں چیزیں جدا نہیں، جو جدا سمجھے اس کی نا سمجھی۔ لازم و ملزوم، جتنا اصلاح کا اہتمام ہوگا تبلیغ میں جان آتی چلی جائے۔ اور اس میں بھائی پہلا درجہ علماء کرام، علماء سے کبھی مستغنی نہیں ہونا چاہیے، وصیت حق اور وصیت صبر میں پہلا درجہ حضرات علماء اکرام کا ہے، ہم اس کے بغیر نہیں رہ سکتے کہ ہم علماء کا اتباع کریں۔ میں نے حدیث شریف میں ایک دعا دیکھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا تعلیم فرمائی صحابہ کو، اور میں کانپ گیا اس دعا کو دیکھ کر، جس کا مفہوم یہ ہے کہ یا اللہ، میں آپ کی اس وقت سے پناہ چاہتا ہوں جس وقت میں لوگ علماء کی تقلید کو اور علماء کی پیروی کو چھوڑ دیں گے۔ علماء، اللہ اس وقت سے بچائے۔ یاد رکھیے، آج بھی وہ ممالک جو غیروں کے قبضے میں چلے گئے ہیں اور جہاں مسجدوں میں تالے پڑے ہوئے ہیں، ایسے نہیں پڑے۔ سب سے پہلے علماء کے وجود کو ختم کیا گیا،
جب علماء کا وجود نہ رہا، مدرسے نہ رہے، مسجدیں نہ رہی، اور اس زمانے کے عام مسلمان کچھ ایسے بھی پیدا ہوئے ہاں میں ہاں کرنے والے کہ کوئی بات نہیں، ہم تو باپ دادا سے مسلمان چلے آ رہے ہیں، اگر وقتی طور پر یہ لوگ علماء کو گرفتار کر کے لے بھی گئے تو کیا ہوتا ہے؟ دین ایمان تو اپنے ساتھ ہی رہے گا. نہیں بھائی، یہ ایمان کے محافظ ہیں، یہ وارثان انبیاء ہیں. اور میرے حضرت ایک بات فرمایا کرتے تھے، کبھی بھی کسی عالم کو اس نظر سے مت دیکھو کہ باعمل ہے یا نہیں، بلکہ اس کا احترام اس کے علم کی بنا پر کرو. رہا یہ کہ وہ باعمل ہے یا نہیں، یہ قصہ آپ کا نہیں ہے، یہ وہ جانتے ہیں کہ یہ میرا بندہ میرے احکام کا کتنا پابند ہے یا نہیں. یاد رکھیے، نبوت کا سلسلہ مکمل ہو چکا ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت. تبلیغ باجی کے ہیں، تبلیغ سنت کرم کے ساتھ، لیکن اس وقت کہنا چاہتا ہوں اصطلاحی علماء کرام کا ہے، ہم کبھی ان سے مستفی نہیں ہو سکتے. یاد رکھیے کہ علماء سے استغنا برتنا استکبار ہے، یعنی تکبر. اور جو انسان تکبر کی راہ اختیار کرتا ہے تو مارا جاتا ہے. ہمیں صرف اپنا جنت میں جانا پسند ہو، اپنی مغفرت پسند ہو، اپنے اعمال پسند ہو، اپنے فضائل پسند ہو، بیوی بچوں کا خیال نہ ہو، بھائی بہنوں کا خیال نہ ہو، رشتے داروں کا خیال نہ ہو، امت کے دوسرے افراد کا خیال نہ ہو، نہ بھائی ان کا بھی دکھ درد ہونا چاہیے. یہ ہے وصیت حق اور وصیت صبر کہ نو انسان، کل کے کل انسان، سارے جہان کے انسان اللہ نے قسم کھا کے فرمایا کہ نقصان کے اندر مبتلا ہے، سوائے ان کے جن کے اندر چار خوبیاں ہیں، ایمان کی دولت رکھتے ہیں، اعمال صالحہ کے پابند ہیں، اور امر بالمعروف کرتے رہتے ہیں، نہی عن المنکر کرتے رہتے ہیں، نیکی کو پھیلاتے رہتے ہیں اور برائی سے بچاتے رہتے ہیں، جن میں چار خوبیاں ہیں وہ ہیں نقصان سے بچے ہوئے. یا اللہ پوری امت کو نقصان سے بچنے والا بنا. اور میں تو یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ بھائی الا الذین آمنوا، خصوصیت کے ساتھ ایمان کی دولت تو ہے ہی. اب اصل محنت تین باتوں پر ہے، وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعمال صالحہ میں کوتاہی نہ ہو، اور وصیت حق اور وصیت صبر، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں کوتا ہی. یاد رکھیے، لیکن میرے حضرت نے پوچھا کہ مولوی صاحب پہلے منکرات کا بیان ہے معروفات کا؟ پہلے تو معروفات کا بیان ہے، منکرات کا تو بعد میں ہے. اور فرمایا کہ اگر معروفات ہی معروفات کا اہتمام ہو جائے جو کہ اختیاری ہے، تو نوبت منکرات کے منکرات میں پھنسنے کی آئے گی. میری ایسی ہی باتیں ہوا کرتی ہیں، اب بچے کروانا ہے، میری ایسی ہی باتیں ہوا کرتی ہیں. ذرا بتا دیجیے کہ اگر معروفات ہی معروفات کا اہتمام ہو تو پھر نوبت منکرات میں پھنسنے کی، برائیوں میں پھنسنے کی آئے گی؟ بالکل نہیں آئے گی. ماشاء اللہ، میں بھی یہی کہنا چاہتا ہوں. پھر دوسرا سوال کیا، او انفسکم و اہلیکم، ہے نا قرآن مجید کی، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جی دوزخ کی آگ سے بچاؤ. تو فرمایا کہ انفسکم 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 انفسکم، چار پانچ حضرات کی طرف اشارہ کیا. باپ بھی انفسکم، بیٹا بھی انفسکم، پوتا بھی انفسکم. اگر سب کے سب بچنے والے بن جائیں، اہلی کم بچ گئے کہ نہیں بچ گئے؟ آئیے بن علماء غور فرمائیں کیسے لطیف پیرائے سمجھانے کے میرے مرشد پاک حضرت وسیم احمد کے ہوا کرتے تھے کہ جب معروفات ہی معروفات کا اہتمام ہو، نیکیوں کا اہتمام ہو اور فضائل کا اہتمام ہو. عجیب بات فرمایا کرتے تھے،
جب آدمی سچ بولنے کی ٹھان لے تو جھوٹ سے خود بخود بچ گیا، شکر کی ٹھان لے ناشکری سے بچ گیا، صبر کی ٹھان لے بے صبری سے بچ گیا۔ اللہ تعالی ہمیں وصیت حق اور وصیت سب یعنی امر بالمعروف کی توفیق عطا فرمائے اور نہیں عن المنکر کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایمان کی دولت ہمارے پاس موجود ہے، لیکن اللہ نے جو قسم کھا کے فرمایا کہ نوع انسان نقصان میں ہے، اس نقصان سے بچنے کے لیے اہل ایمان کو تین باتوں میں محنت کرنی ہے: اعمال صالحہ، امر بالمعروف، نہیں عن المنکر۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے والا بنا دے اور نیکیوں کا پھیلانے والا اور برائیوں سے بچنے بچانے والا۔ یا اللہ یہ فہم و بصیرت ہم سب کو عطا فرما، یا اللہ ہماری زندگی جو تیرے مقبولوں نے بتلا کہ مثل برف جو ہے ضائع نہ ہو جائے، اس کا مصرف اور اس کا استعمال صحیح ہو جائے، سرخ روح ہو کر یا اللہ ایمان کی دولت کے ساتھ ہم تیرے پاس حاضر ہوں، اور یہی سعادت یا اللہ ہماری اولاد کو، یا اللہ ہمارے احباب کو اور تمام متعلقین کو نصیب فرما۔ آخر دعوانا الحمد للہ، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ یا اللہ اس سورت مبارکہ کے درس میں جو ہمیں ہدایات ملی ہے اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ایمان پر ہمیشہ یا اللہ شکر سنت اور شکر فرض کی توفیق عطا فرما، اعمال صالحہ اہتمام ہمیں نصیب فرما، امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم بھی جنت میں جائیں، ہمارے بیوی بچے بھی جنت میں جائیں، بہن بھائی بھی جنت میں جائیں، یا اللہ ہمارے رشتہ دار بھی جنت میں جائیں، پوری امت بھی جنت میں جائے۔ یا اللہ ہمارے رضائل کو فضائل سے بدل لیجیے، اپنا بنا لیجیے، یا اللہ اپنا پیار نصیب فرما، اپنی محبت نصیب فرما، بہت بہت اپنا نام مبارک دینے کی توفیق عطا فرما، ہماری غفلتوں کو دور فرما۔ یا اللہ امت میں جوڑ کی صورتیں پیدا فرما، توڑ کی صورتوں سے آپ کی پناہ چاہتے ہیں۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا رب العالمین۔